बस थोड़े से दिन है, ये 60 साल है, ये है, यूं गए, हजारों लाखों के गए, मेरे तुम्हारे भी गुजर जाएंगे। हाँ, कुरान अजीब बयान करता है इसको। हाँ, फअम्मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही, जिसके दाएं हाथ में किताब दी जाएगी, फयक़ूलु हाँ उम्मुक़रउ किताबिया, एक नारा मारेगा वो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके इस नारे को भी कुरान की आयत में क्या खूबसूरत तरीके से बयान किया। वो जो हा है उसका, खुशी के मारे वो कहेगा इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाक़िन हिसाबी, मुझे पता था मेरा इम्तिहान होगा, मेरा हिसाब लिया जाएगा। एक दिन मैं किसी अल्लाह वाले से ये इन आयतों की तफसीर सुन रहा था किसी बयान में, तो मैं पीछे बैठा हुआ मैं सुन रहा था और मुझे अपनी यूनिवर्सिटी के दिन, आई वाज रिमेंबरिंग माय यूनिवर्सिटी डेज, I was remembering my university days. Our semester was for 6 months, 4 months of study, and then 1 month for preparation, and then 1 month during the exam. So I remember all the students who had honors in their studies and who were very good in their studies. The minute these 4 months used to end and the holidays used to start, their faces used to go pale, and they would say, "Oye, इम्तिहान कब शुरू हुआ है?" They used to say. मैं कहता था नहीं यार, इम्तिहान तो 1 महीने बाद है। नहीं, वो इम्तिहान नहीं है, वो तो रिजल्ट का टाइम है। इम्तिहान तो अब शुरू हो गया हमारा 1 महीने का, इसमें हम तैयारी कर लेंगे तो निकल जाएंगे, तैयारी नहीं करेंगे तो उस दिन रोएंगे। तो मैं बैठ के ये कुरान की आयतें उस साथी से सुन रहा था और मैं कह रहा था यार देखो कैसी सही बात कर रहा है। हाँ, कि अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा फहुव फी ईशतिन रादिया, आज हम तुम्हारे लिए अपनी रजा का ऐलान करते हैं। अल्लाह अकबर, जब अल्लाह कहे हम तुमसे खुश। एक बुजुर्ग बैठे हुए थे रायवेंड के अंदर, पुराने बुजुर्ग। मैंने उनसे कहा हजरत कितना अरसा हो गया रायवेंड के? तो कहने लगे कि हंसने लगे, बताया नहीं। मैंने कहा कितने टाइम से बैठेंगे इधर? बिकॉज मैं 10 साल से तो मैं देख रहा था, 10 साल से तो मैं उनको देखता था। जब आता था एग्जैक्ट सेम प्लेस ही सिटिंग देयर, एग्जैक्ट वही छोटी मोटी सी बात करते थे, देखो अल्लाह से होगा, अल्लाह की मर्जी के बगैर किसी से नहीं होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में दुनिया और आखिरत की कामयाबी है, आपके गैरों के तरीकों में दुनिया और आखिरत की नाकामी। इतने ही जुमले 10 साल से मैं उनसे सुन रहा था। तो उनको मैं दिल करता था कभी कोई और बात भी करे, कोई नई बात भी करे, करते बड़े बस यही बात आती है, इसी एक बात ने हमें बस इधर बिठाया हुआ है। तो मैंने कहा ये सब आज आपको बताना पड़ेगा कितने साल से बैठे। तो कहने लगे बेटा बस पता नहीं शादी से पहले की बात है, अब तो मेरे पोतों के भी बच्चे हो गए, मैं इधर ही बैठा हूं, बस साल नहीं पता कितने हो, तब से मैं यही बैठा हूं। तो मैं हैरान होता था ये कौन सी ताकत है। अभी एक भाई मेरे से पूछ रहा था ये कौन सी ताकत है जो आप लोगों को वो कहना चाहिए चाह रहा था कि आप लोगों को ट्रैक से उतार के यहाँ ले आती है। मैंने उसकी बात ठीक की, मैंने कहा नहीं, वो ये बोलो वो कौन सी बात है जो आपको ट्रैक पे ले आती है। वो कहना चाह रहा था वो कौन सी बात है जो आपको ट्रैक से उतार देती है। एक अच्छी भली जिंदगी गुजारते हुए आप ये ट्रैक से उतर जाते हैं। तो मैंने उसकी बात ठीक है, मैंने कहा ये बोलो वो कौन सी बात है जो हमें ट्रैक पे ले आती है। ठीक है, तो अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा फी जन्नतिन आलिया, फी जन्नतिन आलिया, आली जन्नत की तरफ। क्यों ऐलान हो रहा है ये? जो जन्नत क्या है? कुतूफुहा दानी। फिर आखिर में ऐलान होगा पता है तुमको ये जन्नत क्यों दी जा रही है? पता है क्यों दी जा रही है? कुलू वशरबू हनीअम बिमा अस्लफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया। वो जो इम्तिहान के दिन थे वो तुमने ठीक गुजार दिए। खाओ पियो, हम नहीं कहते याशी करो, खाओ पियो। कुलू वशरबू हनीअम बिमा अस्लफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया। उन दिनों में जो दिन इम्तिहान के थे, जो तैयारी के दिन थे, वो तुमने ठीक गुजारे। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर बाहर निकले मदीने से, तो एक गडरिये को देखा।
تو اس سے پوچھا کہ آؤ کہا اس کا امتحان لے لو, اس کا امتحان لے لو. Let me just try and test him. How good is he? So he asked him, he said, listen, you have a whole flock of sheep. Can you just give me one of these sheep? He says, I don't own them. He says, yeah, but you can just tell the owner, maybe a jackal or something came, and ate the sheep. Just sell it to us. We'll kill the sheep, we'll make the food, and everything, and you can eat with us. He says, listen, I am fasting, number one, and I am preparing for the ayyam al-khaliyah. میں روزے سے ہوں اور اس وقت ایام الخالیہ میں ہوں. میرا مالک تو نہیں دیکھے گا, لیکن فَعِينَ اللَّهِ, اللہ کا کیا کروں گا, وہ تو دیکھ رہے. تو حضرت عبداللہ بن عمر وجد میں آئے, فرمانے لگے یہ دیکھو مدینے کا گڈریا کہہ رہا ہے فَعِينَ اللَّهِ, اللہ کا کیا ہوگا. تو یہ جو زندگی ہے نا ہماری, یہ جو زندگی ہے میرے دوستوں, اس میں دو راستے ہیں. ایک انبیاء کا راستہ ہے, ایک دنیا والوں کا راستہ ہے. انبیاء کا راستہ کیا ہے؟ اعمال سے زندگی کے بننے, اللہ کو خوش کرنا. پہلی بار رائیونڈ میں گیا, میں نے ایک ایسی بات سنی کہ دماغ میں نہیں گھسی وہ بات. کیا بات تھی؟ بڑی عجیب بات تھی. پہلے میں اردو میں بولوں گا, پھر اس کو ٹرانسلیٹ کر دوں گا. پہلی بات سنی میں نے, وہ یہ سنی, محنت سے مال نہیں ملتا, مال سے چیزیں نہیں ملتی, چیزوں میں راحت نہیں, راحت اللہ کے حکم. Effort will not get you wealth, wealth will not get you things, things will not get you rahat or happiness or satisfaction. Satisfaction is in the amr of Allah. My mind immediately rejected it, and I said, where the hell am I sitting? I could not understand, but how could this be? If there is no effort, where will the wealth come from? If there is no wealth, how will I get things? If I don't have things, how will I be happy? محنت سے مال نہیں ملتا, مال سے چیزیں نہیں ملتی, چیزوں میں راحت نہیں, راحت اللہ کے حکم. First thing I heard. اور مجھے یاد ہے آج یہ یہاں پر ایک ساتھی کھڑا ہوا مقامی گشت کے اندر, وہ میں آج بھی جب سنتا ہوں اعلان جو کرتا ہے, بھائی میرا دل کرتا ہے مجھ کو کوئی اعلان کرنے دے. مجھے کوئی اعلان ہی نہیں دیتا. ہاں, سب سے زبردست آدمی یہ ہے یہ جو کھڑا ہو کے اعلان کرتا ہے. ہاں بھائیو, دوستو, بزرگوں, اللہ نے دنیا اور آخرت ساری کامیابیاں اپنے دین میں رکھی ہے. کیا اعلان کرتا ہے وہ ادھر سے کھڑا ہو, ساری کامیابیاں دین میں رکھی. اسی دین کے سلسلے میں ابھی انتہائی اہم بات ہونے والی ہے. سب ساتھی تشریف رکھیں, بہت فائدہ ہوگا. یہ میں نے پہلی دفعہ سنی تو I couldn't believe it. یہ کیا یہ آدمی بات کر رہا ہے؟ جو ساتھی مجھے مسجد میں لے کر آیا تھا, میں نے اس سے پوچھا یہ کون سی کامیابی کی بات کر رہا ہے؟ کامیاب تو میں ہوں, میرے پاس سارا مال ہے, دولت ہے, شہرت ہے, یہ کس کامیابی کی بات کر رہا ہے؟ اس نے کہا بیٹھ کے سنو یہ ابھی کیا بات کر رہا ہے. میرے دوستو, یہ جو مسجد کی مجالس ہوتی ہیں ان سے اٹھ کے مت جایا کرو, اس میں بیٹھا کرو. ہاں, کیونکہ مسجد یہ وہ جگہ ہے جہاں انسان بنتے ہیں. میرے نبی کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم, according to one of the sayings of Prophet صلی اللہ علیہ وسلم, to whomsoever you see going towards the masjid, bear witness of the fact that he is a man of faith. جس کو مسجد جاتے ہوئے دیکھو, ضمانت دو اس بات کی یہ ایمان والا ہے. ہاں, یہ میرے نبی کا فرمان ہے. آپ نے نمازی کے بارے میں یہ بات نہیں کہی, آپ نے جہاد میں نکلنے والے کے بارے میں یہ نہیں بات کہی. آپ نے جس کو مسجد کا فرمایا, جو مسجد جا رہا ہے, اس کے بارے میں گواہی دو اس بات کی, کیونکہ یہاں انسان بنتے ہیں. میرے عزیز دوستو, یہ جتنے اللہ والے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جن کو آپ دیکھ رہے ہیں, واللہ یقین کرو یہ بنے ہیں تو اس مسجد کے اندر بنے ہیں آ کر سارے کے سارے. تو میں عرض کر رہا تھا, خواہشات, یہ خواہشات کی زندگی. دو راستے ہیں, ایک انبیاء کا راستہ ہے عمل سے,
نماز سے زندگی بنے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز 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 سے ساری زندگی بنے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, the life that the Prophet of Allah صلی اللہ علیہ وسلم, the life of فقر that he took, that was by his own choice. وہ آپ کی جو فقر کی زندگی تھی وہ اختیاری زندگی تھی. 3 دن آپ کو کھانے کو نہیں آیا, 3 دن کی بھوک آئی, آپ مسجد آ گئے, 2 رکعت نماز پڑھی. پڑھنے کے بعد he went back to سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ. Did anything come? یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, nothing came. کوئی بات نہیں. پھر مسجد آ گئے, پھر مسجد آئے, پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھی. نماز پڑھ کے پھر گئے. عائشہ, did something come? یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, nothing came. تیسری مرتبہ پھر مسجد آئے, پھر نماز پڑھی. پھر نماز پڑھ کے مانگا, واپس گئے تو کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عثمان آئے تھے, اتنی روٹیاں دے گئے, اتنا کھانا دے گئے, اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کبھی ایسا حال آئے تو آپ مجھے بتا دیا کریے. کہا اے عائشہ, تو نے عثمان کو کیوں نہیں کہا کہ عثمان ہمیں تو نے نہیں کھلایا, ہمیں ہمارے اللہ نے کھلایا. آج ہماری نماز بالکل اس سے زندگی کے بننے کا یقین ذہن سے نکل گیا ہے. ورنہ یقین کرو میرے دوستو, my dear brothers, wallah, believe me, when every promise that Allah Rabbul Izzat makes as far as this salah is concerned is absolutely true. It's just that our yaqeen are weak. اللہ کے وعدے بالکل سچے ہیں, اللہ کے وعدے بالکل سچے ہیں, ہمارا یقین کمزور ہے. Let me just, would you rather I spoke in English? I don't mind. لیکن ہمارے سب کو آتی نہیں ہے. آپ لوگوں کی تو نہ انگلش ٹھیک ہے نہ اردو ٹھیک ہے, دونوں ہی خراب ہیں. I'll try my best. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل بیوٹیفل بیان JJ کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.